رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد درود پاک نظرنا پیش کیجئے صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم امام حمام امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور و معروف کتاب شرح الصدور میں سے احوال آخرت کے سلسلے میں اور بالخصوص سکرات الموت اور کس طریقے سے نیکوں کی روح آسانی کے ساتھ عزت کے ساتھ فرشتے لے جاتے ہیں اور اس کے بالمقابل گناہگاروں کی کافروں کی روح کس طرح نکالی جاتی ہے اس کے سلسلے میں حدیث شریف آپ سماعت کر رہے تھے. مزید انشاءاللہ اس گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے حدیث کریمہ کا آخری جز آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ملک الموت اب تم میرے دشمن کے پاس جاؤ اور اسے لے کر آؤ. میں نے اس کے رزق میں کشادگی کی, طرح طرح کی رزق اور نعمتوں سے اسے سرفراز کیا تھا, لیکن وہ میرے شکر سے ہمیشہ انکار کرتا رہا. پس آج اسے لاؤ تاکہ میں اس سے انتقام لوں. پس ملک الموت اس کے پاس بدترین شکل میں پہنچتے ہیں. ان کی 12 آنکھیں ہوتی ہیں اور جہنمی کانٹوں کی سلاخیں ہوتی ہیں. ان کے ہمراہ 500 فرشتے ہوتے ہیں, ہر ایک کے پاس تانبا جہنمی چنگاریا اور بھڑکتے ہوئے کوڑے ہوتے ہیں. تو ملک الموت یہ خاردار سلاخیں اس طرح مارتے ہیں کہ ہر کاٹا جر تک اس شخص کے رگ و پے میں داخل ہو جاتا ہے. پھر ان سلاخوں کو سختی سے موڑتے ہیں تو اس کی روح اس کے قدموں کے ناخنوں سے نکلتی ہے, اور اس وقت اللہ کے دشمن پر بے ہوشی کا عالم طاری ہوتا ہے, اور اس کے فرشتے اس کے پیٹھ اور چہرے پر کوڑے مارتے ہیں اور مارتے اس کے حلق تک آتے ہیں. پھر وہ تانبا اور چنگاریاں اس کی ٹھوڑی کے نیچے بچھا دی جاتی ہے. پھر ملک الموت فرماتے ہیں کہ اے ملعون جان, باد سموم یعنی گرم ہوا, گرم پانی اور گرم سائے کی طرف آ. جب ملک الموت روح نکال لیتے ہیں تو روح جسم سے کہتی ہے کہ اے جسم, اللہ تجھ کو میری جانب سے بدترین سزا دے, کیونکہ تو مجھے معصیت گناہوں کی طرف تیزی کے ساتھ لے جاتا تھا اور نیکی سے پیچھے رکھتا تھا. تو خود بھی ہلاک ہوا اور مجھے بھی ہلاکت میں ڈالا. جسم بھی روح سے یہی کہتا ہے. زمین کے وہ حصے جن پر وہ گناہ کیا کرتا تھا اس کو لعنت کرتے ہیں. ابلیس کے لشکر ابلیس شیطان کے پاس جا کر اسے خوشخبری دیتے ہیں کہ انہوں نے ایک آدمزاد کو جہنم رسید کرا دیا. جب ایسے گناہگار شخص کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو اسی قبر کو تنگ کیا جاتا ہے, حتیٰ کہ اس کی ایک طرف کی پسلیاں دوسری طرف نکل جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ اس کے پاس سیاہ سانپ بھیجتا ہے جو اسے ڈسنا شروع کر دیتے ہیں. پھر خدا کی طرف سے دو فرشتے آ کر اسے دریافت کرتے ہیں, تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے, تیرا نبی کون ہے. وہ کہتا ہے, ہائے افسوس, مجھے معلوم نہیں. فرشتے کہتے ہیں کہ تو نے جاننا چاہے ہی کب تھا. پھر وہ اس کو ایسے گرز مارتے ہیں کہ قبر میں چنگاریاں اڑتی ہیں. پھر کہتے ہیں کہ ذرا اوپر کو دیکھو. جب وہ شخص اوپر دیکھتا ہے تو جنت کا دروازہ نظر آتا ہے. فرشتے کہتے ہیں کہ اگر تو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا تو تیرا مقام یہاں پر ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا کہ بخدا اس وقت اس کے دل میں ایسی حسرت و افسوس پیدا ہوتی ہے جو کبھی ختم نہ ہوگی. پھر اس کو جہنم کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اے اللہ کے دشمن, نافرمانیوں کی وجہ سے اب تیرا مقام یہ ہے. اور 77 دروازے جہنم کے کھول دیے جاتے ہیں, جن میں سے گرمی اور باد سموم آتی ہے, اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا. حضرت امام سعید بن منصور نے اپنی سنن میں حضرت مولا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجل کریم سے روایت کی کہ والنازعات غرقا سے مراد وہ فرشتے ہیں جو کافروں کی روح کو نکالتے ہیں, اور والناشطات نشطا مراد وہ فرشتے ہیں جو کافروں کی روحوں کو لہو اور ناخنوں کے درمیان سے کھینچتے ہیں, اور والسابحات سبحا سے مراد وہ فرشتے ہیں جو مسلمانوں کی ارواح کو لے کر آسمان و زمین کے درمیان تیرتے ہیں,
اور فسابقات سبقات سے مراد وہ فرشتے ہیں جو مسلمانوں کی روحوں کو لے کر ایک دوسرے سے سبقت کرنا چاہتے ہیں. ابن ابی حاتم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے والنازعات غرقا کی تفسیر میں فرمایا کہ اس سے مراد کفار کی روحوں کو آگ میں غرق کرنے والے فرشتے ہیں. جویبر نے اپنی تفسیر میں حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے اللہ تعالی کے قول والنازعات غرقا کے بارے میں روایت کی کہ اس سے مراد کفار کی ارواح ہیں، جب وہ ملک الموت کو دیکھتی ہیں تو ملک الموت ان کو اللہ کی ناراضگی کی اطلاع دیتے ہیں اور ان کی روحوں کو گوشت اور پٹھوں سے نکالتے ہیں. اور والسابحات سبحا سے مراد مؤمنین کی ارواح ہیں، جب وہ ملک الموت کو دیکھتے ہیں تو ملک الموت کہتے ہیں کہ اے پاک روح رحمت و ریحان کی طرف آ اور اس خدا کی بارگاہ میں چل جو تجھ سے راضی ہے. روحیں یہ سن کر خوشی سے تیرنے لگتی ہیں اور جنت کی طرف شوق کا اظہار کرتی ہیں. اور والسابقات سبقہ جو اسی صورت میں ہے اس سے مراد یہ ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کی کرامتوں کی طرف دوڑتے ہیں، چلتی ہیں. ابن ابی حاتم نے ربیع ابن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ والنازعات غرقا والناشطات نشطا، یہ دونوں آیتیں کفار کے بارے میں نازل ہوئی، نزع کے وقت فرشتے اس کو سختی سے کھینچتے ہیں، اور والسابحات سبحا فالسابقات سبقا، یہ مؤمنین کے بارے میں نازل ہوئی. ایک اور روایت میں ابن ابی حاتم نے سدی رحمہ اللہ سے روایت کی کہ والنازعات غرقا سے مراد یہ ہے کہ انسان کا نفس مرتے وقت سینے میں ڈوب جاتا ہے. والناشطات نشطا، یعنی ملائک روح کو انگلیوں اور قدموں سے سونتے ہیں. والسابحات سبحا، یعنی جب نفس موت کے وقت سینے میں تیرتا ہے. اور عبد الرحیم ارمنی نے کتاب الاخلاص میں اپنی سند سے روایت کی کہ ضحاک رحمہ اللہ نے کہا کہ جب مومن انسان مرتا ہے تو اس کی روح مقربین فرشتوں کے ساتھ آسمان پر لے جائی جاتی ہے. راوی کہتے ہیں کہ میں نے دریافت کیا کہ مقربون کون ہیں، تو انہوں نے جواب دیا کہ جن کا مرتبہ دوسرے آسمان سے قریب ہے. پھر یکی بعد دیگرے تمام آسمانوں پر سے گزارتے ہوئے سدرۃ المنتہا تک پہنچتے ہیں، اور یہی امر الہی کی ہر چیز پہنچ کر رک جاتی ہیں. فرشتے کہتے ہیں کہ یہ تیرا فلا بندہ ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. پھر اسے عذاب سے رستگاری کا مہر لگا ہوا پروانہ دیا جاتا ہے کہ یہ شخص عذاب الہی سے محفوظ و مامون ہے. یہی مقصد ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کا کلا ان کتاب الابرار لفی علیین وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم یشہدہ المقربون، یعنی ہرگز نہیں، بے شک نیکوں کی کتاب علیون میں ہے، اور تم کیا جانو کہ علیون کیا ہے، یہ ایک لکھی ہوئی کتاب ہے جس پر مقربین گواہ ہوتے ہیں. مسلم نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ شب معراج میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سدرۃ المنتہا پر پہنچے، جہاں روحیں پہنچتی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ یہ سدرہ ہے، یہاں آپ کے ہر امتی کی روح پہنچتی ہے. سبحان اللہ، جو مؤمن روح ہوتی ہے یہ انشاءاللہ سدرۃ المنتہا یہاں اس مقام پر ٹھہرے گی. ابو القاسم ابن مندہ نے کتاب الاحوال والایمان بالرسول میں روایت کی کہ ابو سعید خدری نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مومن دنیا سے رخصت ہونے لگتا ہے تو خدا کے فرشتے جن کے چہرے سورج کی مانند چمکتے ہیں نازل ہوتے ہیں، ان کے ہمراہ جنتی خوشبوئیں اور کفن ہوتے ہیں. وہ ایسی جگہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں جہاں سے مردہ ان کو دیکھتا ہے. جب اس کی روح پرواز کرتی ہے تو ہر فرشتہ اس کے لیے دعائے مغفرت کرتا ہے. سبحان اللہ. ایک اور روایت میں امام مسلم و بیحقی نے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ جب مومن کی روح پرواز کرتی ہے تو دو فرشتے اس کا استقبال کرتے ہیں اور اسے آسمان کی جانب لے جاتے ہیں. اہل آسمان کہتے ہیں کہ پاک روح ہے جو زمین کی طرف سے آتی ہے. پھر وہ اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں. پھر اسے بارگاہ الہی میں پیش کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جاؤ اسے قیامت تک واپس لے جاؤ. اور جب کوئی کافر مرتا ہے تو اس میں سے بدبو نکلتی ہے اور فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں. اہل آسمان کہتے ہیں کہ خبیث روح اہل زمین کی طرف سے آتی ہے، پھر اس کو بھی قیامت تک کے لیے واپس کر دیا جاتا ہے. آخر حدیث شریف بیان کی جاتی ہے. امام احمد و نسائی و ابن حبان حاکم و بیحقی نے روایت کی کہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مومن کو موت کا وقت قریب آتا ہے تو رحمت کے فرشتے سفید ریشم لے کر آتے ہیں اور روح سے کہتے ہیں کہ اے روح اللہ تعالیٰ کی رحمت و مہربانی کی جانب اور رضائے الہی کی طرف آ, تو وہ ایسے نکلتی ہے جیسے کہ بہترین خوشبو مہکتی ہو, حتیٰ کہ فرشتے اسے لے کر ایک دوسرے کو سونگھاتے ہیں کہ یہ روح سونگو کتنی خوشبو اور پاکیزہ روح ہے. پھر اس کو آسمانوں کی جانب لے جاتے ہیں, جس آسمان پر پہنچتی ہے یہ روح پاک روح, اس آسمان والے کہتے ہیں کہ کیا ہی پاک روح اہل زمین کی طرف سے آتی ہے. پھر اس کو دوسری ارواح مومنین کی طرف لے جاتے ہیں تو ان کو اس سے زائد خوشی ہوتی ہے جیسے کسی کا کوئی غائب شدہ رشتہ دار واپس آ جائے. جب اس سے پوچھتے ہیں کہ فلاں ابن فلاں کا کیا حال ہے تو وہ روح کہتی ہے اسے چھوڑو, وہ دنیا کے غم میں ہے, ان قریب ہی راحت حاصل کر لے گا. اور بعض کے بارے میں وہ روح کہتی ہے کہ فلاں ابن فلاں کیا ابھی تمہارے پاس نہیں پہنچا, وہ روحیں جواب دیتی ہیں کہ اس کا ذکر چھوڑو, وہ تو جہنم کو سدھارا, جہنم میں چلا گیا. اور جب کافر کی روح نکلتی ہے تو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ روح اللہ تعالیٰ کے عذاب کی طرف نکل, تو خدا سے ناراض اور خدا تجھ سے ناراض ہے. تو یہ بدبودار مردے کی طرح نکلتی ہے, فرشتے اسے زمین کے دروازے پر لے جاتے ہیں تو جس دروازے پر پہنچتے ہیں یہی ندا آتی ہے کہ کتنی بدبودار ہے یہ روح, حتیٰ کہ اسے کفار کی روحوں میں لا کر ملا دیتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں ایمان و عافیت کے ساتھ موت عطا فرمائے, اور موت سے پہلے اللہ تعالی ہم سب کو توبہ نصوحہ کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علی نبی.